हाँ, यार सुबह-सुबह उठ के वो ना ये खबर सुन के मुझे बहुत बहुत ज़्यादा तकलीफ़ हो रही है। मैं पहले ही चीख रही थी कि वो ना ऐसे नहीं होना चाहिए। एक प्रेग्नेंट माँ है, उसका ख़्याल करना चाहिए। उसको इतने काम करवा के चलो ये काम तो गाँव में हर औरत करती है इतना, लेकिन ये इतना कुछ और ऊपर से उसको एक टेंशन भी दिया हुआ था कि भई उसका ख़्याल कोई नहीं कर रहा। और सितारा जो है, सितारा तो कह रही थी कि वो 13 साल की मोहब्बत वो है। मुझे तो तुम आप लोगों को तो अब तो लगा होगा कि सितारा की अपनी मोहब्बत थी, शायद उसकी उसकी जगह पे जब सितारा को इससे हुई तो उसने उससे नहीं की, सितारा से कर दी। तो मुझे ऐसे ही लग रहा है, या कोई कह रहा है कि भई रेंट पे है तो कोई पाकिस्तान में रेंट पे किसी से शादी नहीं करेगा या कॉन्ट्रैक्ट बेस पे किसी से शादी नहीं करेगा, और वो ऊपर से उसकी खालाजाद भी है। लेकिन मासूम बच्चे के साथ ये हुआ तो ये बहुत अफ़सोसनाक ख़बर है। अल्लाह ताला कौसर को सब्र अता करे। और अब तो इस चीज़ से सबको अंदाज़ा हो गया है कि कौसर को तलाक होनी ही होनी है, क्योंकि फिर सब कहते हैं ना कि भई उसका बेटा हुआ है इस वज़ह से ये वो, और अब मौका है कि भई बेटा भी चला गया तो अब कौसर भी नहीं रहेगी। और बीच में इन्होंने एकदम से वो घूम फिर के आके ये कहना कि भई वो उसके माँ-बाप आए हैं, वो उन्होंने लड़ाई कर ली है। और कौसर जो आप लोगों को बोलने वाली लगती है, और चेहरे से इंसान का मेरा ख़्याल है कि पता चल जाता है, बॉडी लैंग्वेज से इंसान को पता चलता है कि वो औरत अगर बोलने जैसी आप लोगों को लगती है, तो मेरा ज़हन माने, मैं नहीं मानती कि कौसर और उसकी माँ पता नहीं, लेकिन कौसर लड़के और इनसे लड़ भिड़ के चली गई हो। हाँ, यही बात है कि एक मेरी बहन ने जो वीडियो बनाई है, पहले ही उसने थंबनेल लगाया था कि कौसर का बेटे की डेथ हो गई है, या उसको सितारा ने मारा है। अब इस चीज़ से मेरा ख़्याल है, अंदाज़ा है कि वो कह रही हैं कि उसने इन लोगों ने कौसर को मारा है। कौसर को मारा होगा तो ज़ाहिर है माँ आ गई और अपनी बेटी को लेकर गई है। इस बात पे मारा होगा कि भई ये फिर कौसर को लेके उसको साजिद को लेके कराची जाने को थी। तो वो शायद उसने ये कहा होगा कि भई अब मेरी डिलीवरी होने वाली है, तो अब साजिद ना जाए। क्योंकि साजिद कश्मीर घूम के आया, इधर-उधर घूम के आया, और फिर यार हैरत की बात है, मैं तो उस दिन जिस दिन इनका बच्चा हुआ है, सितारा खुश हो रही है, उसको गोद में लिए-लिए फिर रही है। और साजिद से पूछ रही है, आप खुश नहीं हैं? आप खुश बहुत हैं। और वो बैठ के आराम से वो ना चिप्स खा रहे हैं, जैसे पता नहीं कुछ कुछ हुआ ही नहीं। कि औलाद की खुशी होती है, बेटा या बेटी, एक उसकी खुशी होती है, उसको गोद में लिया जाता है। अगर वो ना फिर सितारा उसको घर जाके उसको ज़बरदस्ती गोद में पकड़ा रही होती है कि इसको उठाओ, कि भई वो ना तेरे पास आके रोया है, पहले रो भी नहीं रहा था। तो यार मैं अल्लाह माफ़ी दे, रब ताला ऐसी औरतों से अल्लाह बचाए, कि अगर आपने अपने फ़ेम के लिए सब कुछ किया है, तो फिर अफ़सोस है कि इंसानियत ख़त्म हो गई है। मतलब पैसे की अहमियत ज़्यादा है, इंसानियत भाड़ में गई है। चाहे वो औरत की शक्ल में हो, चाहे बच्चे की शक्ल में हो, इंसानियत इंसानियत नहीं रही। तो इस चीज़ को हम क्या समझें? मैं बहुत हर्ट हुई, बहुत ज़्यादा, कि ऐसे लगता है जैसे अल्लाह ना करे मेरे बच्चे को कुछ हो गया है। तो यार अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह ताला कौसर को सब्र दे, और खुदा करे कि हक और सच सामने आ जाए। अगर कौसर मतलब इसको बद्दुआ करके, ज़्यादती करके निकल गई, ये भी अल्लाह करे सच हक सामने आ जाए।
اور اگر ان لوگوں نے اس معصوم کے ساتھ کچھ کیا ہے تب بھی حق سچ اللہ تعالیٰ سامنے لائے، کیونکہ اللہ تعالیٰ کسی کا فیصلہ رد نہیں کرتا ہے، فیصلہ کرنے والا اللہ کی ذات ہے۔ تو ہو سکتا ہے کہ اس کا ٹائم آیا ہو، کیونکہ کہتے ہیں نا کہ چونٹی کے جب دن پورے ہوتے ہیں تو اس کا پر نکل آتے ہیں، تو میں بھی اس سے کچھ غلطیاں ہو رہی ہیں اللہ کی طرف سے کہ یہ ظاہر ہو کہ یہ کیسی ہے کیسی نہیں ہے۔ ہم کسی کے کردار کشی نہیں کریں گے، یا پھر ہمیں کسی سے کوئی دشمنی نہیں ہے، لیکن جو دیکھ رہے ہیں اس کے لیے افسوس ضرور ہو رہا ہے۔ میں ہمیشہ یہ چیختی رہی، اگر ستارہ کے خلاف میں نہیں ہوں، میں خلاف ستارہ کے نہیں ہوں۔ میں نے ہر ویڈیو اگر ستارہ پہ بنائی ہے تو میں نے یہی بنایا ہے کہ میں ستارہ کے خلاف نہیں ہوں، لیکن حق کی بات اس لیے کر رہی ہوں کہ کوثر کے نام کا کھا رہے ہیں، چاہے ساجد ہو، چاہے کوثر ہو، چاہے ان کا پورا خاندان ہو۔ اب تو مجھے لگ رہا ہے کہ بھائی ہر بچے کا چینل انہوں نے کھولا ہے، تو کیوں کوثر کے نام پہ فیم ملا ہے نا، تو کوئی ستارہ تو پہلے بھی میرا خیال ہے 2 سال پہلے سے وہ ویڈیو بنا رہی ہے، وہ آپ دیکھ لیں کہ وہ میک اپ کر رہی ہے، کبھی بچی بن رہی ہے، کبھی کیا کر رہی ہے، کبھی کیا کر رہی ہے۔ وہ تو ہمیشہ وہ اس اداکاری کے چکر میں ہے ہی، لیکن فیم کیوں نہیں ملا؟ فیم ملا کوثر کے صدقے، کوثر کے نام سے۔ اب کوثر حقیقت میں ساجد کی بیوی ہے یا کوئی کانٹریکٹ بیس پر ہے یا کچھ بھی ہے ایکس وائی زیڈ، لیکن نام کا ابھی بھی پورا خاندان جو ہے وہ کوثر کے نام کا ہی کھا رہے ہیں، میں یہی کہوں گی۔ لیکن یہ معصوم بچہ اگر اس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے یا اس کے ماں کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے جو کوثر ہی ہے، تو انشاءاللہ اپنا بدلہ وہ خود ہی لے لے گا، ہم کیا بولیں گے۔ لیکن دکھ حیض انسانیت ضرور ہوتا ہے۔ میں ایک تو ہمارے پاس لائٹ ہوتی نہیں ہے، اور تھوڑی بہت اگر لائٹ آ جاتی ہے تو میں جلدی کر کے موبائل دیکھتی ہوں۔ تو میں نے جیسے ہی موبائل دیکھا بچے کا سونا، یقین مانے بہت بہت زیادہ تکلیف ہوئی کہ اللہ تعالیٰ کرم کرے، اللہ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اور اللہ سب کو خوشیاں دے۔ بچہ ہوا تو مجھے اتنی زیادہ خوشی ہو رہی تھی، اور ظاہر ہے اس کا فیس تو ریویل کیا نہیں تھا، اس کے صرف ہاتھ میں نے دیکھے تھے۔ میں نے ماشاءاللہ کہہ کے اس کو وہ کیا، اللہ نظر بد سے بچائے۔ بہت ماشاءاللہ کیوٹ بچہ ہے، اور خود بھی یہی کہہ رہے تھے کہ ماشاءاللہ کیوٹ بچہ ہے۔ کل بھی یہی کہہ رہی تھی، ہاں کس کے جیسا ہے؟ کوثر انٹی جیسا ہے۔ وہ کوثر انٹی جیسا نہیں رہا بھائی، تمہیں کھٹکا تو وہ اس پہ کہہ رہی ہوں نا کہ اسی دن بم پھوٹا تھا جب یہ سعودیہ میں تھی۔ اس کو اطلاع ملی تھی کہ اپنا ساجد کے بچہ ہونے والا ہے، بس اس کے چہرہ اسی وقت دیکھنے جیسا تھا، اور آج تک میں تو حیران ہوں۔ چھوٹا بچہ آنے والا ہے، نہ اس کے لیے کپڑے، نہ اس کے لیے کوئی چیزیں۔ این موقع پہ جب بچہ پیدا ہونے والا ہے یا ہو چکا ہے، پھر جا کے اس کے لیے کپڑے لیے جا رہے ہیں۔ یار کوئی تک ہے؟ ایک جو بھیک مانگنے والے بھی ہوتے ہیں نا، وہ بھی اپنے بچے کی تیاری پہلے کر کے رکھتے ہیں، بے شک پرانے کپڑے ہوں، پرانے کپڑے وہ سنبھال کے رکھتے ہیں، کوئی ٹوکری بناتے ہیں، کوئی اس کی ضروریت کی چیزیں بنا کے رکھ دیتے ہیں۔ اور اس معصوم بچے کے لیے کچھ بھی نہیں تھا، مطلب ان کو پہلے ہی پتا تھا کہ اس کو اس دنیا سے جانا ہے، یا ہم نے یہ بتانا ہے کہ اس کو اس دنیا سے جانا ہے۔ شاید یہی ہوگا کہ یہ بھی ایک ڈرامہ ہے، کسی کا بھی بچہ دکھا دیا، اور دو ویڈیوز میں گود میں لیے پھرے، اور اس کے بعد اس کو مرا ہوا قرار دے دیا۔ کیا ہے ان کے لیے؟ تو ڈرامہ ہے نا، زندگی ڈرامہ ہے، کوئی حقیقت میں تو یہ جی نہیں رہے ہیں، یہ فلم میں جی رہے ہیں کہ وہ رام جانے میں کیا ہوا تھا، کرش میں کیا ہوا تھا، میں نے پیار کیا میں کیا ہوا تھا، کون سے ہیرو کس فلم میں تھا، کون سا ولن کون سے۔ ان کو یہ چاہیے، یہ فلمی چکر ہیں، تو جی ان کو فلمی چکر مبارک ہو، اور
सॉरी, सॉरी अल्लाह माफ़ी दे रब ताला। बहरहाल, इसके साथ ही मैं इजाज़त चाहूँगी। अल्लाह हाफ़िज़।